Біз Алиса Сітасовичте Мерсі та Україна Земіранника. Достану Азізана, де тим نشر میں انتظار ہے انشاءاللہ اگلا مجھے انتظار مجھے دینے سے اس پتا سے انہیں تخت المشر بیان کئی کہ بیان میں مقصی وہ خبر دا نما خوشو کی سب زندہ انشاءاللہ علماء نصر ناستی اور جماعت دلتا رہا کین دیر کم دا خو مفتو صاحب سے پورا بیان کئی انشاءاللہ مفصل بیان دا کئی اور انشاءاللہ بیان کتا خجا دیں گے اس طرح کا جمع کئی چیپ فرمی اتنے پیسیس نہ کئی زیاس دعوت اور کون جناب حضرت مولانا مفتی سردار علی حقانی سے ان کے تحت جو شیخ رئیسی آتا سے بمخشت ہے پر کلمات از حضرت زی بسم اللہ کرشی سے تدایہ پر کون چاہ شیخ رئیسی الحمدللہ وحدہ والسلام علی من لا نبی بعدہ اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم مرا خدا نیاتی چه وقت بردرمو دلتا خو اغا مجاہدین موجودی الحمدللہ ملا عمر اغا طالبان پیدا کیدی چه مش پر بخل کتو کی گونی شدادی سلام مرئی والدی الحمدللہ فشاہ کنی خان کی دا سلام مرئی والدی طالبان اغا طالبان موجودی الحمدللہ چه پورا من کیا سرادی مون زیدو جیتو کلا او اغا طالبان تدشنا سلام پیشکو ملک افغانستان امارت اسلامی افغانستان کے ننکہ دا شریعت نظام رو غلدہ دا طالبانو ہیلے پرتی دی طالبانو قربانے ور دی او یہ مجاہد دیتا زبت والا سو سلام پیشکو او انشاءاللہ دا غزانے ماری وال طالبان چتا دوکی پر گو رے او دا سارے نے چھو گا دا سارے تفق لو دا سارے تپنچو گا اللہ مشتدہ سے حبیب رادا اللہ مجھے حبیب سے ربیر محبت پہلے لیکن جو لوگ چھے آمین انشاءاللہ چتاغ سے علماء اکرام اس ربین محبتی العلماء ورسط الانبیاء علماء دا انبیاء وارسان دی فعالیم گزار کرے دام محمد رسول اللہ بلے گزار کرے وارا یو شہر دائی ہر ظلم پا ماں کا وفودی کہے ماں پر خاندہ کا وفودی کہے او زنہ میں مزان اللہ جو چڑے دے ہر قسم سوزا کا وفودی کہے اوین اندے خوغت کربانے لکھو زوکو نم اخلا کا وفودی کہے اگر ملہ اوبر مجاہدین افغانستان کے ترپت کی سرا انقلاب راغی پاکستان کے سپیر پگلی سرا تبلیغ انقلاب راوستا اور انشاءاللہ مبل کے پاکستان کی انقلاب قائدی جمعیت مولانا فضل الرحمن زیر پگلی سرا برد انشاءاللہ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر وقت مختصر دا خبر بنا کرے رہا وقت انتظار تاسو چیزے کو شخصیت میں شخصیت میں انتظار ہو چپا ہر چاہ پر نگران دائی تا ہر چاہ تسو دربان دائی کہ رسولوں کے وسیل کی کہ رسولوں کے مہمان دائی خدای ورکل ایتان حسن عجیبہ کل انسان دائی ہر یو ناس ہر عدد کل کار دا سزوان دائی یہ تاسو پترون اس نسبا سا فقر تر پر مفتی سردار علی حقانی سردار دعوت کر کے چرائی سی اور تاس سمجھتے ہوتا ہوا ہمائی نعرہ تکبیر چلے پولا لبانی استقبال کو نعرہ تکبیر مفتی سردار علی حقانی سردار مفتی سردار علی حقانی سردار کل بھی مفتی سردار تھا کل بھی مفتی سردار تھا کل بھی مفتی سردار تھا نعرہ تکبیر الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لو كان بعدي نبي لكان عمر بن الخطاب. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. لفظوں کو بے دتاؤں پیالے خرید لو, شب کا سفر ہے اجالے خرید لو, اور نہ ہو سکے گا مجھ سے گستاخی پیغمبر کا احترام, میری زبان کے واسطے تالے خرید لو. اور یہ سچ ہے کہ خطر اغیار بہت ہے, یہ سچ ہے کہ خطر اغیار بہت ہے, پر کیا کرے تاجداری ختم نبوت اور صحابہ آل بیت سے پیار بہت ہے. ماں زرم سرمن من منو سر خوشالیم, جڑونی ترانمیم ترانو سر خوشالیم, جڑونی ترانمیم ترانو سر خوشالیم, خاندان ہم یا ودا جڑام ہم یا ودا, خوش بیان کی لی ونو سر خوشالیم, القدر سرے شرمی پشرم کیے بل خوندوی, قدر سرے شرمی پشرم کیے بل خوندوی, دنمی پزندان کی ظلمی سر خوشحالیم, دنمی پزندان کی ظلمی سر خوشحالیم, اور زمین میں دا غلام عددن مخالف دے, زمین دا غلام عددن مخالف دے, ازاد غیرت من پختن سر خوشحالیم, ازاد غیرت من پختن سر خوشحالیم, اور پیٹسٹر کی زندگی میں پکار ندشیش محل کی, پیٹسٹر کی زندگی میں پکار نہ دشیش محل کے, نہ دن توت سنگر کے میرنو سر خوشحال, توت سنگر کے میرنو سر خوشحال, انتہائی واجب الاحترام ارباب خاص و عام علماء کرام مشائخ عزام بزرگان دین مؤسسین علاقہ بالخصوص نمونہ اسلام حرد عزیز شخصیت ممتاز عالم دین فخر دیوبند مفکر اسلام مفتی محمود رحمہ اللہ رحمت واسعہ نقابل سرخیل عالم دین حضرت اقدس حضرت مولانا نور الحق صاحب دامت برکاتہ لائق صد احترام ممتاز عالم دین حضرت مولانا عبدالغفار صاحب ذی قدر ذی وقار لائق صد احترام حضرت مولانا شفیع اللہ شام بنوری صاحب بے زبان مقرر ممتاز عالم دین مؤسس و مہتم مدرسہ قاسم العلوم حضرت مولانا شوکت اللہ صاحب دامت برکاتہ ربیع مکرم ثانی توجہ حضرت اقرس حضرت مولانا وسیم اللہ قریشی صاحب دیگر مقتدر علماء کرام طلباء عزام سکول کالج پروفیسر ٹیچر سٹوڈنٹس اساتذہ کرام گیر چاپی رکورن کی دا کورن پر چار دیوارے کی عموماً دا کم ما شمان کی خطبون ادادی پر کورن کی خصوصاً با حیات وفا با پردہ پاک دامن پاک لمن خواتین اسلام مستورات فاضلات معلمات طالبات بنات سرکاری اہلکار
انصار الاسلام صوبائی انصار الاسلام سالار اور انتہائی غیور عزت مند مسلمانان ختم القرآن مناسبت سر مختصر خو انشاءاللہ پر اثر چند گزارشات بائیرو نا بائیر ساسو دطول مخ تک خودل غارم آغین مخ کی دطول توجہ غارم سخوارم اللہ سخوارم لگ دچالا قصد اللہ سخوارم لگ زمیس شایل چیز ہے سخوارم اید سخل کو پدی باندی دخت دی وی سردار حق کانیوی تاجی میں دا توجہ شرک ندی بیدت ندی گالی نئی ہے گروج نئی ہے کرزن ندی چپتا بدلگی رو خیرن بچیا خدا ہر چا خپل تکی کلانی سوز بیان کی کنا کنا ہوئی سوز چیدی چیدی پا بیان کی دیر دیر ہوئی سوز پا بیان کی چکم دی چکم دی ہوئی اچھے کم دیوالا تو تم دیر دی اللہ دی دیر کی اچھے پنجاب کے تصویروں کی بیالتا جو ہے جو ہے جو ہے دار چاہ خپل تک ایک علامہ مولانا بجنگر سے رحمت اللہ علیہ دا سکے چاہ چاہ آوری دلی آوری دلی چاہ دی دی مشرار لی دلی دی دستر علماء مولانا بجنگر سے ببایات کیوں یا سو جملی کلمات تے اوئے بیابد مولانا بجنگر سے تک ایک علامہ داو عزیزانو دا عزیزانو دادا مولانا بجنگر سے تک ایک علامہ اور حسن جان شہید رحمت اللہ علیہ داغت تک ایک اعلان بداو زناور نسواری ندار چا خپل تک ایک اعلان عدل تا مروتو کی دا چا تک ایک اعلان دی گو تا پی تین گھر کر توجہ ندار چا خپل تک ایک اعلان زمان خیبر پختنخواہ کی نوجوانان احناب چیرمن تک ایک اعلان ہاں ہاں ہوا ہے دچا دا قصد ہوا ہے دچا دی دچا دی دچا دی تقریبا نورنگ والا دہر چاہتا کہ ایک اعلان شتا نور چاہتا ہم سونوی اور زمان دا توجہ جسے پورتا پورتا کرو توجہ ممسرال دا کین کے تبلیغ والا امیر سے دا غامیر سے تک ایک اعلان لکھتے جو سمرہ بیان کی کہ چھے نمبرے بیانے اب پکی ہوئی او بیان دا سکے اگوی کامیابی اللہ پا دن کے خیرہ اللہ با راضی کو گشت بکو تعلیم بکو شبی جمعے شبی پیار نبزو زورتین امیر سے پدے او باندے خلق ہم چارچ کے اوزاد ہم چارچ کے ندار چاہ پل تک کے کلامی اولایا زمان تک کے کلام سشیدے سشیدے قاضی حمید اللہ جان سے گجروانہ کی مدرسہ وہ دا چار صدی پختن دو مبکر اسلام مبتی محمود رحمہ اللہ قائد جمعیت قائد ملت اسلامیہ مولا فضل الرحمن صاحب دا کافر سر خیل عالم دین کئی مرتبہ امین پاتشو دا قاضی حمید اللہ جان سے کہ کلام سپیرو اے سپیرو سپیرو اب اسپیرس پی رہے ہیں آپ کو اس نے پیجے لے قاضی حمید اللہ جان اغا شخصیت پنجاب کی خد سلکون تراؤں کے در زنانو ریس اگیت ومن ریس اگیت میرا تند ریس میں اکیل خد قاضی حمید اللہ جان سے دود بکڑے ہوئے دا پختانہ بنیان چھ موجود مجال سلک پی آئے ہوئے توجہ ماتا دا پنجاب یو طالب ہوئی وہی قاضی سے بار بار فرماتے سپیرو سپیرو تو یہ سپیرو کیا ہوتا ہے اس پنجابی دا سپیرو نا سخبر وہ سپیرو کیا ہوتا ہے مائے قاضی سے فرماتے ہیں منحوس کے بچے کتاب کی طرف دیکھو سپیرو ندار چاہتل تک یہ کلام استاد العلماء استاد المجاہدین ڈاکٹر شیر علی شاہ المدنی دیوبند پاکستان دیوبند ثانی انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی دارالعلوم حقانیہ اکوڑا خطک صدر مدرس شیخ الحدیث ڈاکٹر سے بتقریر کرو داغت کا کہے کلام بتاؤ علی کل حال مغفور اللہ بابا جی بھی دا خود شان بھی اور شیخ فیض الرحمن صاحب شجی
ندار چخپل تکے کلام زما تکے کلام چھے تے مختصر اختصار سر دو جملے ذکر کروں توجہ امام راغب الاصفهاني